بسم الله الرحمن الرحيم جب یہ بندوں سے خوش ہوتا ہو عادل لے حکمرانوں کو ان کے اوپر مسلط کرتا ہو ان کے حکمران نیک ہوں گے عدل و انصاف کرنے والے ہوں گے ظلم و زیادتی کرنے والے نہیں ہوں گے اور جب میں اپنے بندوں سے ناراض ہوتا ہوں بے وقت میں باری دیتا ہوں ضرورت سے زیادہ دیتا ہوں دوسری علامت کنجوسوں کو مال دیتا ہوں تیسری علامت ظالم بادشاہوں کو ظالم حکمرانوں کو ان کے اوپر مسلط کر دیتا ہوں تین باتوں میں سے اس میں میری کوئی ایک بات بھی ہے اب کیا ہے میرے بولنے کی ضرورت نہیں آپ سب سمجھدار عقل مند آپ اللہ ہم سے راضی ہے ناراض تین علامتیں میں نے بتا دی اللہ دیکھو بھائی عالم ہے نہیں عالم وہ اس بات کو اچھی طریقے سے نوٹ کرو آج لوگ کہہ دینا کیا بھائی یہ عالمہ دین کا ٹھیکہ لے لی کیا دین کو اپنی جاگیر سمجھ لی کیا ارے لوگ اعتراض کرتے نہیں ہوتے یہ بات اچھی طریقے سے لکھ لو عالم دین بناتا نہیں دین بتاتا ہے عالم اسلام بناتا نہیں اسلام بتاتا ہے عالم کی مثال پوسٹ میں کیسی ہے عالم دین بناتا ہے بتاتا ہے اچھی طریقے سے یاد کر لو عالم دین بناتا ہے یا بتاتا ہے بتاتا ہے عالم اسلام بناتا ہے یا اسلام بتاتا ہے اللہ نے جو بتلایا اللہ کے نبی نے جو بتلایا تو اسے بتلانے کے لیے اللہ نے علماء کو مقرر کیا قرآن اور حدیث کی بات پیش کرتا ہے اس کی مثال پوسٹ میں جیسی ہے مثال کے طور پر میں نے میرے اپنے گاؤں سے ایک لیٹر لکھا سیکرٹری صاحب کے نام پر کہ میری بھی سیکرٹری صاحب کی مثال کے طور پر مثال بھی میں کچے کچے گالیاں اس میں لکھ دیا اور لے جا کر پوسٹ آفس میں پوسٹ کر دیا کسے آئے گا لیٹر سیکرٹری صاحب کو آئے گا کون لا کر دے گا اب سیکرٹری صاحب سنو اچھے موڈ میں تھے پڑے ایک دم موڈ دماغ خراب چائے لا کر رکھی پینے کے واسطے تیار اب کیوں اس لیٹر میں کیا آئی گالیاں تو کیا اب سیکرٹری صاحب پیچھا کر کے اس پوسٹ مین کا میٹر کر دیں گے نہیں ان کو پھر اصل نہیں ہے سیکرٹری صاحب آپ میں سے کسی کو ایسا لیٹر آیا جس میں کچی کچی گالیاں ہو یا آپ کو برا بلا کہا گیا ہو یا آپ کے خلاف لکھا گیا ہو یا آپ کو ناراض کرنے والی بات ہو کیا کبھی آپ نے پوسٹ مین کی گریبان کو پکڑا اس کی گلے کی پٹی پکڑی اور کیا کرتے ہیں ایڈریس اتا پتا پولیس اسٹیشن میں جا کر پوسٹ مین کے خلاف کمپلین کریں گے یا جس نے خط لکھا ہے اس کے خلاف کریں گے عالم جو بات بیان کرے گا وہ قرآن کی بیان کرے گا حدیث کی بیان کرے گا آپ کو بری لگ رہی ہو تو عالم سے لڑنا یا اللہ سے عالم کبھی بھی دین بناتا نہیں دین بتاتا ہے عالم اسلام بناتا نہیں اور اسلام بتاتا ہے جس دن عالم منمانی کر کے دین بنانا شروع کرے گا اسلام بنانا شروع کرے گا تو سب سے پہلے اپنا ریزرویشن جہنم میں کر لینا ہوگا تو اس لیے یہ بات اپنے موبائل کے اسکرین پر رکھ لو کہ عالم دین بناتا نہیں دین بتاتا ہے عالم اسلام بناتا نہیں اسلام بتاتا ہے عالم دین کا ٹھیکے دار نہیں دین کا چوکی دار ہے دین کا کیا ہے چوکی دار چوکی دار کسے بولتے معلوم ارے معلوم نہیں ارے ہر اسپتال کے آگے ہر بڑے سے بڑے بازار کے گھر کے آگے چوکی دار آتا نہیں ہوتا واش میں تو بہت
अच्छी बात याद आ गई, लिख कर रख लो इसे। आलिम दीन का ठेकेदार नहीं होता बल्कि चौकीदार होता है, और चौकीदार से दुश्मनी करने वाला चोर ही हो सकता है। चौकीदार से दुश्मनी कौन करता है? अरे उसे अंदर जाने देता क्या? उन्हें साहब को फोन मारता नहीं मारता, पुलिस को फोन मारता नहीं मारता, अब वॉचमैन से दुश्मनी जिसकी डील नहीं हुई उन्हें क्या करता है? चौकीदार से दुश्मनी करता। तो दोस्तों हालात बड़े नाजुक हैं, हर आए दिन कोई ना कोई हमारे सामने मसला पेश रहता है।